بہت اچھا عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کر لیں، کیونکہ بہت سے وہ لوگ جن کو اسکن کی الرجی ہو جاتی ہے یا موسم بدلنے پہ ان کو الرجی ہوتی ہے اور وہ عام طور پہ ان کو چھینکیں شروع ہو جاتی ہیں، آنکھیں لال ہو جاتی ہیں، یہ عام مرض ہے ہر جگہ. تو اور آپ کی جو آپ نے نوعیت بتائی ہے اس کے لیے بڑا زبردست عمل، اس کو نوٹ کر لیں، اور جو بہن بھائی اس میں مبتلا ہے وہ بھی نوٹ کر لیں. تو روزانہ دو جوے جو ہے لہسن کے لینے ہیں، لہسن کی پوتھی ہوتی ہے اس کے دو جوے دو دانے، وہ لے کے چھیل کے اس کو تھوڑا سا کوٹ لیں. اس کو کوٹ لیا ہم دستے میں مکس ہو گیا، ایک چمچ شہد میں اس کو مکس کر لیں. مکس کر کے اس کے اوپر تیسرا کلمہ آپ نے تین دفعہ پڑھنا ہے، کلمہ تمجید تین دفعہ دم کر کے وہ جو صبح نہار منہ آپ نے پینا ہے. بھلے اس کو آپ جو ہے وہ کسی نیم گرم پانی کے ساتھ یا دو چار گھونٹ دودھ کے ساتھ اس کو نگل جائیں گولی کی طرح، تو یہ آپ نے پینا. اس کے 20 منٹ کے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے. یہ آپ شروع کر دیں، 11 دن میں ہی بڑی سے بڑی الرجی جو ہے جلد کی الرجی خاص طور پہ یا موسمی اثرات کی وجہ سے جو الرجی ہوتی ہے بالکل ختم ہو جائے گی. کھانسی زکام کی الرجی زبردست اس میں تاثیر ہے، تو 11 دن میں ختم ہو جاتی ہے. اگر اس سے فائدہ ہو رہا ہے تو روز بھی کرتے رہیں، کیونکہ لہسن کے جو جوے ہیں تو وہ نفع ہی نفع، آج میڈیکل سائنس بھی پروف کر چکی ہے لہسن میں انتہائی فوائد موجود ہیں. تو یہ آپ پابندی سے کر لیں، اور میں سب کو اجازت دیتا ہوں، انشاءاللہ اس سے بڑا نفع ہوگا.